وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل ذرة مئة ألف ألف مرة. سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، سورہ اعراف درس نمبر 736 آیت نمبر 204 حصہ اول. آج کا موضوع، کیا ہم قرآن کی دعوت سننے کے لیے بھی تیار نہیں ہیں؟ اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. وَإِذَا لَمْ تَأْتِهِمْ بِآيَةٍ قَالُوا لَوْلَا اجْتَبَيْتَهَا قُلْ إِنَّمَا أَتَّبِعُ مَا يُوحَى إِلَيَّ مِنْ رَبِّي هَذَا بَصَائِرُ مِنْ رَبِّكُمْ وَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. اور جب تم ان کے پاس کچھ دنوں تک کوئی آیت نہیں لاتے تو کہتے ہیں کہ تم نے اپنی طرف سے کیوں نہیں بنا لی؟ کہہ دو کہ میں تو اسی حکم کی پیروی کرتا ہوں جو میرے پروردگار کی طرف سے میرے پاس آتا ہے. یہ قرآن تمہارے پروردگار کی جانب سے دانش و بصیرت اور مومنوں کے لیے ہدایت اور رحمت ہے. سامعین اکرام، سورہ اعراف آیت نمبر 204، وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ، اور جب قرآن تمہارے سامنے پڑھا جائے، فَاسْتَمِعُوا لَهُ، تو اسے توجہ سے سنو، وَأَنْصِتُوا، اور خاموش رہو، لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، شاید کہ تم پر بھی رحمت ہو جائے. سامعین کرام، اہم آیت ہے، اور دیکھیں ساری کامیابیوں کی جڑ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے اور ایک اللہ تعالیٰ کا غضب ہے. لعلکم ترحمون پہ میں بات کر رہا ہوں، اور قرآن کی تلاوت پہ بات ہو رہی ہے کہ جب قرآن کی تلاوت ہو تو اسے نہایت توجہ سے سنو اور خاموش رہو. دیکھیں قرآن پاک ہے کیا. سب سے پہلے اس بات پہ غور کریں کہ قرآن پاک دراصل کیا ہے. قرآن پاک وہ نسخہ کیمیا ہے، وہ دوائی ہے کہ جس کے ذریعے ہم اللہ تعالیٰ کی رحمت کے مستحق ہو جاتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ کی رحمت ہمیں حاصل کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. ایک تو دیکھیں اللہ تعالیٰ کی رحمت عمومی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے یہ کائنات بنائی ہے اور یہ دنیا بنائی ہے، دنیا میں یہ تمام نعمتیں بنائی ہیں اور ہمیں دی ہیں، ہر ایک کو نعمتیں اللہ تعالیٰ دے رہا ہے. یہ رحمت عمومی ہے اور یہ خاص مقصد کے لیے ہے. یہ رحمتیں جو ہیں، یہ رحمت عمومی اور یہ صفت رحمانیت جو ہے اللہ تعالیٰ کی،
یہ اس لیے ہے کہ لوگ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کریں، ان کو موقع ملے. دیکھیں، موقع ملنا بھی ایک نہایت اہم بات ہوتی ہے. کسی بھی بات کا موقع ملنا ایک بہت اہم بات، اپرچونیٹی جسے ہم کہتے ہیں انگلش میں. موقع آپ کو جب تک نہ ملے تو پھر تو آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے. اپنے بیٹے کو آپ تعلیم حاصل دینا چاہتے ہیں یا اولاد کو نا، اور اسکول ہی نہیں ہے. ایک ایسی جگہ میں ہے جہاں اسکول ہی نہیں ہے کوئی. یا آپ کھانا کھانا چاہتے ہیں تو کوئی ایک سفر پہ ہیں، کوئی ہوٹل ہی نہیں مل رہا آپ کو، مثال کے طور پہ عرض کر رہا. یا آرام کرنا چاہتے ہیں رات کو تو سفر میں ہیں آپ، تو سونے کے لیے کوئی ہوٹل نہیں مل رہا آپ کو، جائے رہائش نہیں مل رہی، تو پھر آپ کہاں ڈیرے جمائیں گے. موقع ملنا، یعنی اس طرح ہر کام کے لیے ایک اپرچونیٹی ہوتی ہے، موقع مل. یہ کائنات جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے سامنے سجائی بھی ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک موقع فراہم کیا ہے. سارا سال بچہ پڑھتا رہتا ہے، اسکول جاتا رہتا ہے، اب امتحان ایک موقع ہوتا ہے کہ امتحان یہ دے، امتحان کا موقع ہو، امتحان کا انعقاد ہو، یہ اس میں بیٹھے، پرچے حل کرے، اور پھر ریزلٹ میں، یعنی امتحان کا جب ریزلٹ ہو، نتیجہ، اس میں یہ پاس ہو کے پھر اگلے درجے میں جائے گا. تو یہ 3 گھنٹے کا امتحان ہونا جو ہے، یہ بہت زیادہ ضروری ہے، یہ ایک موقع ہے آپ کو اگلے درجے میں. تو اسی طرح تھوڑا سا یہ سمجھنے کی کوشش کریں، یہ کائنات، یہ زمین، ہمارا اوپر سے عالم ارواح سے نیچے آنا، اور ہمیں اللہ تعالیٰ نے یہ موقع دیا ہے زندگی کا، یہ ایک اپرچونیٹی ہے، موقع ہے. یہ انگلش کا لفظ جو ہے میں بطور مجبوری کے استعمال کر رہا ہوں، کیونکہ بعض جملے جو ہیں وہ اہم ہوتے ہیں انگلش کے بھی، آپ عام طور پہ یعنی سمجھنے کے لیے بس کر رہا ہوں میں. تو دیکھیں، دنیا کی بھی ہر چیز مواقع کی محتاج ہوتی ہے. آپ کو موقع ملے گا تو وہ آپ کام کریں گے، آپ کو موقع نہیں ملے گا تو پھر تو آپ اپنے اظہار نہیں کر سکتے، اپنے فن کا اظہار، یا اپنے جو بھی آپ نے کرنا ہے کام، وہ ہر چیز میں، نیچے لیول پہ بھی یا اوپر لیول پہ بھی. تو ابھی تو میرا موضوع جو ہے وہ قرآن ہے، اور قرآن کی اہمیت کی آیت ہے. اور انسان، یہ دنیا کیا ہے، یہ زندگی کیا ہے، انسان کیوں آیا ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے اسے ایک موقع فراہم کیا ہے. اس پہ اللہ تعالیٰ کی رحمت، یعنی اللہ تعالیٰ کی رحمت حاصل کرنے کا یہ موقع ہے. ایک میں حدیث شریف کی طرف آپ کی توجہ دلاؤں. دیکھیں، واقعہ تو یہ ہے کہ انسان، حل تجزونا الا ما کنتم تعملون، قیامت میں اللہ تعالیٰ ہم سے کہے گا کہ بھئی جو تم نے کیا وہی تم بدلہ پا رہے ہو، اور تمہارے لیے جو تم کرو گے وہ ہوگا. وَاللَّيْسَ لِلْإِنسَانَ إِلَّا مَا سَعَى، جو تم کرو گے وہ ہوگا. اب انسان دنیا میں کیا کرے گا، اس کرنے کا موقع اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے، اور صحیح کرنے کا موقع، یعنی صحیح کرے گا تو اس کا اجر پائے گا. یہ بات نوٹ کر لیں، انسان اگر دنیا میں امتحان صحیح دے گا یا صحیح اعمال کرے گا، اعمال صالحہ کرے گا، ایمان اور عمل صالحہ، تو پھر اس کو اجر دیا جائے گا. جن لوگوں نے ایمان، جو لوگ ایمان نہیں لائے اور ایمان کے مطابق عمل نہیں کیا، ان کو اللہ تعالیٰ کی رحمت نہیں بلکہ اس کے غضب کا سامنا کرنا پڑے گا. قیامت کے دن ہم جنت میں جائیں گے اللہ تعالیٰ کے رحم کی وجہ سے. اعمال تو ایک بہانہ بنیں گے نا، لیکن اصل جنت میں جانا جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے رحم کے سبب ہوگا، اور دوزخ میں جو لوگ جائیں گے وہ اللہ تعالیٰ کے غضب کا سامنا کرنا پڑے سامنا کر کے دوزخ میں جائیں گے. کہ
ایک وہ آیت بھی مجھے یاد آ رہی ہے نا کہ اعلموا ان اللہ شدید العقاب وانه غفور الرحیم، او کما قال، ایسی آیت ہے کہ جان لو کہ ایک طرف تو اللہ تعالیٰ شدید العقاب بھی ہے، سخت عذاب دینے والا ہے، لیکن دوسری طرف وہ بخشنے والا مہربان بھی ہے. لیکن یہ اللہ کی بخشش ہوگی تو ہم جنت میں جائیں گے، لیکن اس بخشش کے مستحق کون لوگ ہوں گے؟ وہ صاحب ایمان لوگ ہوں گے، وہ صاحب تقبہ لوگ ہوں گے. اگرچہ کچھ تھوڑے بہت انہوں نے گناہ کیے ہوں، لیکن شرک سے آلودہ نہ ہوں تو وہ امن میں ہوں گے. قرآن کا یہ مضمون ہے سامعین کرام. بہرحال لعلکم ترحمون پہ میں بات کر رہا ہوں، اور بات قرآن کی ہے. انسان کس وقت دنیا میں اور آخرت میں اللہ تعالیٰ کے رحم کا مستحق ہو جاتا ہے، یہ ایک بات نوٹ کر لیں، بڑے پتے کی بات ہے اور اس آیت میں بتائی جا رہی ہے. اللہ تعالیٰ، دوبارہ میں یہ جملہ کہتا ہوں اور دیکھیں بہت اہم ہے یہ جملہ. آپ اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے رحم کے سائے میں داخل کر دیں، یا اللہ تعالیٰ کا اپنے آپ کو مستحق قرار دے دیں. دیکھیں مستحق، کہ آپ یا تو وہ اعمال کریں گے جس سے اللہ تعالیٰ کے کا غصہ اور اس کا غضب آپ پر روا ہو جائے گا. مستحق، آپ اس کے غصے کے اور اس کے غضب کے مستحق ہو جائیں گے، جیسا کہ آیت مبارکہ میں ہے کہ وَبَاؤُ بِغَضَبٍ مِنَ اللَّهِ، کہ انہوں نے اللہ کا غصہ کما لیا. تو دیکھیں دو ہی چیزیں ہیں، یا دنیا میں آ کے یا تو اللہ تعالیٰ کا آپ غصہ کما لیں گے، یا اللہ تعالیٰ کی اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے رحم اور کرم کا مستحق قرار دے دیں گے. دو ہی صورتیں ہیں. اس وقت دنیا میں دو ہی قسم کے لوگ ہیں. عام طور پہ وہ لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ کو نظر انداز کر کے، اللہ سے رخ پھیر کے، ان کا رخ دنیا کی طرف ہے اور دنیا کی طرف متوجہ ہیں اور دنیا ہی کے لیے سارے کام کر رہے ہیں. تو یہ لوگ اللہ تعالیٰ کے غصے اور غضب کے مستحق ہیں. انہوں نے اپنے آپ کو، یعنی قرآن کے حساب سے میں بات کر رہا ہوں بالکل، فباؤ، انہوں نے خرید لیا، کما لیا، مستحق ہو گئے اللہ کے غضب کے. لیکن جو اہل ایمان ہیں، جو بھی اللہ تعالیٰ کو اپنا رب تسلیم کر لے اور اس پر جم جائے، اس کی میں نے آپ کو اللہ تعالیٰ کے فضل اور اس کی توفیق سے اس کی وضاحت کی ہے کہ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، جنہوں نے کہا کہ رب ہمارا اللہ ہے اور پھر اس پہ جم گئے، یہ لوگ جو ہیں، اولئک یرجون رحمت اللہ، یہ لوگ رب کی رحمت کے امیدوار ہیں. اللہ کی رحمت کے مستحق امیدوار کون لوگ ہیں؟ کہ جو اپنے آپ کو اس کا مستحق قرار دے دیں. اصل میں یہ میں تفصیل اس لیے کر رہا ہوں کہ ہمیں تو اللہ تعالیٰ کے نہ غضب کی پرواہ ہے، نہ اس کے رحم کی کوئی حاجت ہے ہمیں. اصولی طور پہ آپ دیکھیں، یعنی آپ خود دیکھ لیں کہ آج آپ جو زندگی گزار رہے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کے غضب سے ڈرتے ہوئے آپ گزار رہے ہیں، یا اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کو مد نظر رکھ کر آپ زندگی گزار رہے ہیں کہ کہیں میں ایسا کام نہ ہو جائے مجھ سے کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے ناراض ہو جائے، یا آپ زندگی ایسے گزار رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے زندگی گزار رہے ہیں؟ دیکھیے مشکل بات نہیں ہے، لیکن میں تفصیل اس لیے کر رہا ہوں کہ یہ معاشرہ ایسا ہے کہ اس نے اللہ کے غضب اور اس کے رحم کو نظر انداز کر کے یہ زندگی گزار رہا ہے. اس کو کوئی پرواہ نہیں ہے، یہ تو غافل ہے. ابھی دوسری آیت میں آئے گا، اس کے بعد جو ہے، اس نے تو اللہ تعالیٰ کی یاد سے منہ موڑ لیا ہے اور یہ غافل ہے. تو ہم تو غافل لوگ ہیں، سچی بات یہ ہے سب. ہم یعنی بالکل ایک سوئی بھی قوم ہیں. آج کی قوم جو ہے، جو اسلام اور مسلمان ہونے کا نام لیتی ہے، یہ بالکل غافل ہے.
رب کی یاد، رب کا غصہ یا رب کا رحم، اس کو کوئی پرواہ نہیں ہے اس بات کی۔ تو جناب یہ تو بڑی غلط بات ہے، نہیں ہونا چاہیے ایسا۔ اور رب تو، میرے رب تو موجود ہے، ہمارے ساتھ ہی ہے۔ وہو معاکم اینما کنتم اینما تولوا فثم وجه اللہ۔ تو اللہ کو بھول کے زندگی گزارنا آپ کی زندگی کی سب سے بڑی غلطی ہوگی اگر آپ ایسا کر رہے ہیں۔ اور یقیناً اس بھیڑ اور اس ہجوم میں جو ہم رہ رہے ہیں، یہ تو بالکل اس نے اللہ تعالیٰ کی، اللہ تعالیٰ کی یاد سے منہ موڑ لیا ہے بالکل۔ دیکھیں، عام طور پہ ہمارا رخ جو ہے وہ ظاہر کی طرف ہے، ظاہر ہی ہمارا مقصود ہے۔ اب مقصود ظاہر ہو گیا، یعنی ظاہر کی کامیابی، دنیا کی زندگی اپنے ظاہر کی کامیابی کے لیے وقف کر دی، تو اب بھول جائیں آپ کہ آپ اللہ کی بندگی کر سکتے ہیں، اللہ کو راضی، اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو سکتا ہے، یا اللہ کی عبادت آپ کر سکتے ہیں۔ آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے، آپ صرف نفس اور شیطان کے بندے ہیں اس وقت۔ انسان جب اللہ کی یاد سے غافل ہو جاتا ہے اور اس کا رخ دنیا کی طرف ہو جاتا ہے، یعنی دنیا کی کامیابی کے لیے یہ اپنے آپ کو وقف کر دیتا ہے، اور اس کی تمام کوششیں ظاہر کے لیے مخصوص ہو جاتی ہیں، اس کی خوشی اور غم کی وجہ اگر ظاہر ہو جائے تو بس یہ رب کے غضب کا مستحق ہوگا۔ سامنے نکلا، اور یہ الفاظ میں بڑی آہستگی کے ساتھ ٹھہر ٹھہر کے بڑے سوچ سمجھ سے ادا کر رہا ہوں، کیونکہ یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ جس سے رب راضی ہو جائے یا جس سے رب ناراض ہو جائے، دونوں بڑی باتیں، ایک بڑے نقصان کی بات ہے اور ایک بڑے انعام کی بات ہے۔ سبحان اللہ۔ رادیتم مردیہ، اللہ تعالیٰ، جو لوگ اللہ کو یاد رکھتے ہیں اور اسی کی یاد میں زندگی گزارتے ہیں، ان کو تو اللہ تعالیٰ سورہ فجر میں کیسے مخاطب کرتا ہے؟ یا ایتہا النفس المطمئنۃ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ اے نفس مطمئنہ، یا ایتہا النفس المطمئنۃ ارجعی الی ربک، واپس لوٹ جاؤ رب کی طرف، رب کی طرف سے آئے ہو واپس چلے جاؤ۔ رادیتم مرضیہ، وہ تم سے راضی، تم اس سے راضی۔ یہ وہ صورتحال ہے سامنے کرام، یہ جو آیت میں آپ کے سامنے تلاوت کر رہا ہوں اور بیان کر رہا ہوں، یہ وہ صورتحال ہے رادیتم مرضیہ والی، کہ اس کے لیے آپ کو کوشش کرنی ہوگی۔ اگر آپ کوشش نہیں کریں گے تو یہ مقام و مرتبہ آپ حاصل نہیں کر سکتے۔ یہ رادیتم، نہ آپ رب سے اس وقت، نہ آپ رب سے راضی ہیں، نہ رب آپ سے راضی ہے اس وقت، نہ آپ رب سے راضی ہیں۔ آپ دیکھ لیں، آپ کیا، یعنی حرص جو ہے وہ تو کم نہیں ہے۔ آپ حل میں مزید مانگتے ہیں، کچھ اور دے دے، کچھ اور دے دے، اور دولت دے دے، اور یہ کر دے، وہ کر دے۔ میں تفصیل میں نہیں جاتا، لیکن آپ اور کی صدائیں لگا رہے ہیں، آپ رب کے دیے پر راضی نہیں ہیں، تو رب آپ سے کیوں راضی ہوگا؟ پھر جو رب کا حکم ہے وہ بھی آپ نظر انداز کر زندگی گزارے ہیں۔ رب کا حکم کیا ہے؟ قرآن۔ رب کا حکم کیا ہے؟ کہ رسول کے طریقے پر چلو، مسلمانوں کے راستے پر چلو، رسول کے طریقے پر چلو۔ ہماری جو زندگی ہے وہ رسول کے راستے کے خلاف ہے، مسلمانوں کے طریقے کے، مومنوں کے طریقے کے خلاف ہے۔ ویتبع غیر سبیل المؤمنین ومن یشاقق اللہ ورسولہ، ومن یشاقق الرسول ویتبع غیر سبیل المؤمنین نولہ ما تولا ونسلہ جہنم۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جس نے بھی رسول کی مخالفت کا راستہ اختیار کر لیا،
اور یہ چلا مسلمانوں کے مومن کے راستے کے خلاف اس نے زندگی گزاری. وَيَتَّبِ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى, جس طرف یہ پھر گیا ہم پھر جانے دیں گے اسے. استغفر اللہ. نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُسْلِهِ جَهَنَّم, اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. اب تو اس وقت ہمارا ٹھکانہ, میں بالکل سوچ سمجھ کے یہ جملہ کہہ رہا ہوں, اس وقت ہم جس طریقے سے زندگی گزار رہے ہیں ہمارا ٹھکانہ یقینی جہنم ہے. ہمیں رب کی رضا کی کوئی پرواہ نہیں ہے. سمجھ کر ہم تو من چاہی زندگی گزار رہے ہیں, قرآن سے ہمارا کیا واسطہ ہے بتائیے مجھے؟ کوئی واسطہ نہیں ہے. قرآن کو تو جس طریقے سے ہم نے فراموش کر دیا ہے اس کی مثال نہیں ملتی. سب نکلا بطور کتاب ہدایت. تو پھر رب کے رحم کا تو آپ نے, تو جو ذریعہ تھا رب کے رحم کا اس کو تو آپ نے ترک کر دیا, اور اب آپ اس راستے پر نہیں ہیں. دیکھیں, ایک اللہ تعالیٰ کے غضب کا راستہ ہے, ایک اللہ تعالیٰ کے رحم کا راستہ ہے. قرآن اور قرآن کے مطابق عمل, یہ اللہ تعالیٰ کے رحم کا راستہ ہے. اس راستے پر چل کر آپ اللہ تعالیٰ کے رحم کو اپنے اوپر جائز کرا لیتے ہیں کہ ہاں میں مستحق ہوں اللہ تعالیٰ کے رحم کا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا قرآن میں, ان رحمت اللہ قریب من المحسنین, کہ اللہ تعالیٰ کا رحم جو ہے وہ نیکوکاروں کے قریب ہے. وہ لوگ مستحق ہیں جو نیکوکار ہیں. ہمارا نیکوکاری سے کیا واسطہ سامنے کرا؟ اعمال صالحہ سے, تقوی کی زندگی سے, تقوی کی روش سے ہمارا کیا واسطہ؟ ہم تو آزاد زندگی گزار رہے ہیں, اللہ تعالیٰ کے حکم کے خلاف زندگی گزار رہے ہیں. تو اس میں تو اب یہ ہے نا کہ آپ کو خوب سوچ سمجھنا ہوگا, سوچنا اور سمجھنا ہوگا کہ آپ کیا کر رہے ہیں, آپ کس راستے پر ہیں, کس طریقے پر ہیں. آپ نے تو اللہ تعالیٰ کی غضب کو دعوت دے رہے ہیں. ہم دیکھیں مجموعی طور پہ ہم جس راستے پر چل رہے ہیں یہ ظاہر کا راستہ ہے, یہ دنیا داری کا راستہ ہے, اور ہم دنیا کے راستے پر چل رہے ہیں. ہماری منزل اللہ نہ ہے, نہ ہم اس طرف اپنا رخ پھیرنا چاہتے ہیں. تو اس کا مطلب تو یہی ہے کہ آپ تو بیگانہ ہیں رب کے رحم سے, آپ تو اللہ تعالیٰ کے رحم کے طلبگار ہی نہیں ہیں. عام طور پہ دیکھیں اللہ تعالیٰ کی رحمت جو ہے یہ تو بڑی چیز ہے, بڑی چیز ہے, اور بڑی بڑے کام کی چیز ہے. یعنی میں تو مختصر کہہ رہا ہوں, ورنہ اللہ تعالیٰ کا تو رحمت, یہ ساری کائنات جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کے رحمت کا نتیجہ ہے, رحم کا نتیجہ ہے, پیار کا نتیجہ ہے, محبت کا نتیجہ ہے. درجہ بہ درجہ اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت, رحم, کرم, محبت, پیار, اس درجوں سے گزرتے میں آج آپ کے سامنے موجود ہوں, آپ میرے سامنے موجود ہیں. مزید اللہ تعالیٰ نے ہم پہ رحم فرمایا ہے کہ ہمیں اپنا راستہ کھول کے بیان کیا ہے, ہمیں اپنی نشانیاں اللہ تعالیٰ بیان فرما رہے ہیں, ہمیں اپنی آیات اللہ تعالیٰ بیان فرما رہے ہیں, اور یعنی بالکل راستہ واضح ہے ہمارے سامنے. رسول ہمارے اندر سے اللہ تعالیٰ نے رسول بھجوایا ہے, وہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف بلا رہا ہے دلائل کے ساتھ. لیکن ہم ہیں کہ ہم نے تو نہ رسول کی آواز پہ کان دھر رہے ہیں, نہ اپنے ضمیر کی آواز پہ کان دھر رہے ہیں. ایک آواز ہے جو ہمیں پسند ہے, اور اسی پہ ہم نے کان دھرا ہوا ہے, اور اسی کی طرف متوجہ ہیں, وہی ہم نے قبول کر لی ہے. وہ ہمارے ظاہر کی آواز ہے. ظاہر یہ دنیا ہمیں پکار پکار کے کہہ رہی ہے کہ مجھے دیکھو, مجھے سنو, میری سنو, اور مجھے منزل بناؤ, میرے لیے زندگی گزارو. وہ اس آواز پہ ہم نے لبیک کہہ دیا ہے. اللہ تعالیٰ کو, اللہ کی آواز پر ہم نے لبیک نہ کہا ہے, نہ کہنے کے لیے تیار ہے.
یہ تو الگ بات ہے کہ وہ آپ روایتی طور پہ حج یا عمرے پہ جاتے ہیں تو وہاں مجبوراً آپ کو لبیک کی صدا بلند کرنی ہوتی ہے، اور وہ بھی برائے نام ہوتی ہے۔ آپ تو یعنی یہاں سے، یعنی ہماری لوکل جو زندگی ہے وہ تو اللہ کی بڑائی پہ مشتمل نہیں ہے۔ وہ الگ بات ہے کہ ہم نماز کی ہر رکعت نماز شروع کرتے ہیں تو اللہ کی تکبیر سے شروع کرتے ہیں، پھر ہر رکعت میں اٹھتے بیٹھتے اللہ اکبر اور سبحان ربی الاعلیٰ اور سبحان ربی العظیم و پتہ نہیں کیا کیا کہتے رہتے، لیکن ساری وہ باتیں جھوٹی ہیں ہماری۔ اصل یہ ہے جو ہمارا زبان حال سے ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم دنیا بڑی ہے، دنیا، دولت، دنیا، یہ وہ، ہم نے اس کو بڑا کیا ہوا ہے۔ نبی کو اللہ تعالیٰ نے بھجوایا ہے اپنا دین دے کے کامیابی کے لیے، قرآن دے کے، اور ان کو کہا، پہلی وحیوں میں سے سورہ مدثر ہے، یا ایہا المدثر قم فانذر، اے کملی اوڑھنے والے اٹھو، وربک فکبر، فقط رب کی بڑائی بیان کرو۔ تو ہم تو رب کی بڑائی نہیں بیان کر رہے، ہم نے تو رب کو بڑا نہیں سمجھا، نہ سمجھا ہے نہ سمجھنا چاہتے ہیں۔ ہمارا تو آپ دیکھ لیں، مطلب میں آسان الفاظ میں، ہم نے تو اپنے آپ کو بڑا کیا ہوا ہے، ہم بڑے ہیں۔ وہ گھر میں جو بیٹھے ہوئے ہیں نا، دونوں خاتون خانہ ہے اور اس کا میاں ہے، وہ کہتے ہیں ہم بڑے ہیں، اللہ نہیں بڑا، ہم بڑے ہیں۔ یہ ٹھیک ہے، ہم زبان سے نہیں کہتے، اس طرح ہم سوچ بھی نہیں سکتے، لیکن کیا کیجئے، غافل ہیں اور ہم اپنی بڑائی بیان کر رہے ہیں۔ ہم نے اپنے نفس کو بڑا کیا ہوا ہے، میں بڑا ہوں۔ قرآن اور حدیث، قرآن اور سنت رسول سے جس شرمناک طریقے سے ہم نے منہ موڑ لیا ہے، وہ اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہیں۔ تو بہرحال یہ ساری باتیں سوچنے کی ہیں۔ یہ مضمون ابھی جاری ہے، انشاءاللہ اس پہ بات کرتے ہیں اگلی نشست میں، اور کچھ اور بھی سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ اس کو بڑی اہم آیت ہے، مختصر ہے لیکن بہت اہم ہے۔ اور اس میں دیکھیں، اس میں جملہ کیا ہے، آخری جملہ کیا ہے، لعلکم ترحمون، قرآن کی سنو، قرآن کو سنو اور خاموش رہو۔ ہم تو نہ سنتے ہیں نہ خاموش رہتے ہیں۔ میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ۔ ترجمہ سنا دیں، وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ، فَاسْتَمِعُوا لَهُ، اور جب قرآن تمہارے سامنے پڑھا جائے تو اسے توجہ سے سنو، کان لگا کے سنو، وَأَنصِتُوا، اور خاموش رہو، لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، اور جب قرآن پڑھا جائے تو توجہ سے سنا کرو اور خاموش رہا کرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا۔
اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.